بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ایک آدمی کا اونٹ رات کو بہت روتا تھا۔ وہ آدمی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور حضور پاک کو تمام حال بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹ سے رونے کی وجہ پوچھی تو اس نے کہا کہ یہ رات کو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سوتا ہے، میں اس کے بستر کے نیچے جلنے والی آگ کو دیکھ کر روتا ہوں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔